کم آمدن والے افراد کے لیے سستے گھروں کی تعمیر شروع ہونے والی ہے۔ اپنی چھت اپنا گھر منصوبے کے 10 ارب روپے کے تخمینہ کا پی سی ون منظور کر لیا گیا ہے۔ پی این ڈی بورڈ نے باقاعدہ منصوبے کا پی سی ون منظور کر لیا ہے۔ شہریوں کے سستے گھروں کی فراہمی ممکن ہو سکے گی۔ گھر حاصل کرنے کے لیے رجسٹریشن ہوگی، جس کے لیے پنجاب حکومت آن لائن پورٹل بنائے گی۔ شہری آن لائن پورٹل پر اپنے کوائف کا اندراج کر سکیں گے۔ منصوبے کا ابتدائی تخمینہ 10 ارب روپے لگایا گیا ہے۔ اسکیم میں صرف کم آمدن والے افراد ہی اپلائی کر سکیں گے۔ پنجاب حکومت آسان اقساط پر گھر بنا دے گی، جبکہ شہری گھروں کی تعمیر کے لیے حکومت سے بلا سود قرض بھی لے سکیں گے۔